माशाल्लाह जनाबे विहाड़ी से तशरीफ लाए हुए मारूफ नाथ खान भाई मोहम्मद काशिफ सईदी साहब अपनी हाजिरी पेश कर रहे थे। मैंने कहा था जब माशाल्लाह कहूँ उसे जज़ाकअल्लाह समझना है, लेकिन बड़े समझदार नाथ खान हैं, कलाम मेरा लिखा हुआ शुरू कर दिया भी ये माशाल्लाह कहे ही ना। अल्लाह सलामत रखे। इल्तमास गुजार बगैर ही को शेर पड़े। मैं भी और दो ऐलान बगैर नकाबत के करूंगा और फिर किबला के खिताब से कबल मैं आपको आला हजरत का कलाम सुनाऊंगा और उस कलाम में मुझे ख़त्म नबूवत के हवाला से और हमें क्या करना चाहिए इस हवाला से, इस वक्त जो हो रहा है उस हवाला से मुझे कोई गुफ्तगू करना है 5-7 मिनट में। फिर इंशाल्लाह किबला का खिताब और फिर मदीना पाक में जो चांद देखा था उसका जिक्र। बहुत से दोस्तों का हुक्म है आज चांद नजर भी आ रहा है, इंशाल्लाह उस पे मैं गुफ्तगू करके जिन्होंने वहाँ पे मदीना पाक बैठ के चांद पे कलाम लिखा हाजी सईद इकबाल फरीदी साहब उनको दावत दूंगा और फिर आखिर में इंशाल्लाह अहले बैत का जिक्र करते हुए और सहाबा का जिक्र करते हुए मैं भाई मोहम्मद आजम कादरी साहब जो लाहौर से तशरीफ लाए हैं उनको सदा दे के महफिल को मंजिल मकसूद तक पहुँचाऊँगा और इंशाल्लाह भाई मोहम्मद रफीक कादरी साहब आज जो पढ़ेंगे वो इंशाल्लाह हमेशा याद रखा जाएगा इंशाल्लाह। और वो दावत कहाँ पे देता हूँ, कब दूंगा, ये अभी आप सोचते रहें भी आपकी बारी कब आने वाली है, ये देखने तैयार बैठे रहें, कभी भी आ सकती है। तशरीफ लाते हैं मेरे ऐवान में अगले सनाखान मुस्तफ़ा मदीना तौलिया मुल्तान से तशरीफ लाए हुए मारूफ नाथ खान अजीम बाप के अजीम बेटे दुनियापुर से मारूफ नाथ खान जनाबे मजर सईदी साहब अजर सईदी साहब और उस्ताद जफर सईदी साहब सुरीली दुनिया और आप मोहम्मद अली जहूरी कसूरी रहमतुल्लाह ताला ले साइम चिश्ती साहब आप उनके हम असर हैं, उनके लखते जिगर जनाबे मजर सईदी साहब के बेटे भाई मोहम्मद सरफराज सईदी साहब आपसे गुजारिश करता हूँ तशरीफ लाएं अपनी हाजिरी पेश फरमाएं जनाबे भाई मोहम्मद सरफराज सईदी साहब। नारे तकबीर बेटा कांड ला लो भावें तुसी दीवार दे नाल लेकिन गल्ला नहीं कर रही ठीक है। हुण तुसी जिहड़ी उह दीवार नाल लग के ते बिल्कुल गपशप करन लग पे हो ना गल ठीक नहीं, इत्थे गल्ला नहीं कर रही। अगर कोई गल जरूरी है ते बाहर जाके करनी बेटा, इत्थे सब कुछ छड़ छड़ा के आयो, इत्थे भी जे बाहर दी गल्लां करनियां ते फिर मेरा भाई इत्थे आण दा की फायदा होया ठीक है। इत्थे दुनियावी नाते तोड़। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कोई जबान खामोश न रहे, तमाम हजरात हुजूर की बारगाह में दुरूद पाक का नजराना पेश करें। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह संवर जाऊं, दुरूद तुझ पे पढूं और खुद संवर जाऊं। जरा भी पढ़िए सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह व
وسلم علیک یا حبیب اللہ. کامران بھائی دو اشعار پنجابی کلام کے پیش کر کے اجازت. تمام حضرات محبت سے کہتے سبحان اللہ. جشن منایا او دی گل بن گئی اساں جشن منایا ساڈی گل بن گئی جن جشن منایا او دی گل بن گئی اساں جشن منایا ساڈی گل بن گئی اساں جشن منایا ساڈی گل بن گئی سنو لوگو سنو لوگو سنو جشن سونے دے منائے تے امیرے دی نہیں جشن سونے دے منائے تے امیرے دی نہیں جشن سونے دے منائے تے امیرے دی نہیں گیت سرکار دے گائے تھے سونے دے منائے تے کمی رہندی نہیں. اور بڑا خوبصورت شعر کہ مارا کھا کھا کے بلالا دنا لیندا سی کہ سبحان اللہ مارا کھا کھا کے بلالا کا دنا لیندا سی کعبے دی چھت تے کھڑا ہو کے ہو کہندا سی کعبے دی چھت تے کھڑا ہو کے ہو کہندا سی کی کہ یار لئی مار جے کھائے تے کمی رہندی نہیں سہن لئی مار جے کھائے تے کمی رہندی نا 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 جشن سہنے دے منائے تے کمی رہندی نہیں جشن سہنے دے منائے تے کمی رہندی نہیں. آخری شیر کہ ہے دریا دریا ہے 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 دریا علی نال علی نال علی نال بغض رکھے ایویں تو نے کمیا اوتھے تیرا حج ہو دریا ہے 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 دریا میں پٹا ہے دری کل پایا ہے رب دسو میں دے کئی باری ازمایا رب دسو میں دے کئی باری اے ازمایا اے کی کہ نعرہ ہے دری لائے تے کمی رہندی نہیں
दरिया में पटा है दरी गल पाया रब दिसो मैं ते कई बारी अजमाया रब दिसो मैं ते कई बारी अजमाया कदी भी किसे जाते काटा नहीं हुंदा। मैं शेर पढ़दा आखरी बंदे तक अगर सारे हाथ चुके उची सुभान अल्लाह आखन ते ए शेर दोबारा पढ़ना है नहीं ते बह जाना है साडे कोल भी एडा सौदा सस्ता कोई नहीं जे सारे हाथ चुके उची बोलन ते शेर दोबारा पढ़ना है नहीं ते छड़ देना है। मुफ्ती साहब शेर सुनना कभी भी किसे जाते काटा नहीं हुंदा आशकां दे घर विच सन्नाटा नहीं हुंदा जेड़ा हाथ चौक के लावे अली दे नारे खुदा दी कसम खत्म होता आता नहीं हुंदा। है दरिया में है दरिया है दरी गल पाया है दरियम है दरियम कलंदरम मस्तम है दरिया में पटा है तरी गल पाया रब दिसो मैं ते कई बारी अजमाया रब दिसो मैं ते कई बारी अजमाया नाराए है तरी लाए ते कमी रहती नहीं जश्न सोने दे मनाए ते कमी रहती माशाल्लाह क्या बात है। अल्लाहुम्मा ज़िद फ़ज़ीद यहाँ पर भाई रफ़ीक कादरी साहब की दावत पे जितने भी अनमोल हीरे आए हैं मारूफ नाथ खान आए हैं जो भी आएगा आपका दिल चाहेगा बस ये पढ़ता रहे और हम सुनते रहें सारे कमाल पढ़ने वाले हैं लेकिन जो कि वक्त की तिनामें खिंची हैं मैं चाहता हूं सबकी हाजिरी पूरी पूरी हो जाए और फिर महफिल मंजिल मकसूद तक पहुंचे। आप सुभान अल्लाह कहते रहें थोड़ी देर बाद ये गाड़ी मदीना पाक रुकने वाली है। तशरीफ लाते हैं मेरे ऐवान में अगले सना खान मुस्तफ़ा बेली दिलावर आरिफ वाला की सरजमीन से तशरीफ लाए हुए मारूफ नाथ खान खुशबू और खुशगुलू नाथ खान सहराई शकर अमेज मीठी आवाज के मालिक मोतल मकाम इज्जत माब जनाबे भाई यासर जावेद सकलैन साहब आपसे गुजारिश करता हूँ तशरीफ लाएं अपने खूबसूरत और आसन अंदाज के साथ महफल एक खूबसूरत रंग में पहुंच चुकी है इस रंग को सद रंग फरमाएं जनाबे भाई मोहम्मद यासर जावेद सकलैन साहब आप इस्तकबाल करें नारे तकबीर हाथ चाया करो मैनू फिक्र होंगी है भी हाथ किधर चले गए नारे तकबीर नारे रिसालत नारे रिसालत नारे रिसालत नारे रिसालत नारे तहकीर नारे हैदर ताजदारे खत्मे नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद ताजदारे खत्मे नबूवत। और हम सब ने देखा फखरे सरखाने ने पाकिस्तान सिपा सलारे गुलामा ने हसान कलम और सुखन जिनका मैदान जनाबे हाजी मोहम्मद सईद इकबाल फरीदी साहब आप लुटन की सरजमीन से स्टेट की जीनत बने खुश आमदीद अहलम वसहलन मरहबा जनाबे भाई मोहम्मद यासर जावेद सकलैन साहब अपने खूबसूरत और मुनफरिद और अछूते अंदाज के साथ अपनी नौकरी का आगाज करते हैं। बिस्मिल्लाह इको गुफ्तगू पे लारवाने रहीम वरफाना लक जिक्र सदकुल अजीम आजकल मुस्तफ़ा हाजिर महफिल अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। हजूर के गुलाम काफ़ी हैं लेकिन आवाज़ कम है अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह माशाल्लाह बाद सलाम इंतहाई मोहब्बत के
قبلہ میرے بھائی محمد رفیع قادری صاحب، آپ کی انتہائی محبت کی اس عظیم محفل میں اس ناچیز کو حاضری کا شرف بخشا۔ حضرت محفل کا آغاز ماشاءاللہ کافی دیر سے جاری و ساری ہے، لیکن آپ کی محبت سبحان اللہ۔ رفیق بھائی یقیناً سبحان اللہ ماشاءاللہ، انشاءاللہ میں رفیق بھائی کے حکم پہ جتنا وقت ہے اسی وقت میں رہتے ہوئے اپنی حاضری کو مکمل کروں گا۔ صرف ایک مصرع آپ کو سنانا ہے کامران بھائی، اور مجھے پتہ چل جائے گا کہ آپ نے سننا کیا ہے اور میں نے پڑھنا کیا ہے۔ آپ کے ذوق کی نظر کے درد دل کا نہ کبھی جا کے زمانے سے کہو، قبلہ ایسا درد دل کا نہ کبھی جا کے زمانے سے کہو، ارے جو بھی کہنا ہے وہ حسنین کے نانے سے کہو۔ اب جو حسنین کے نانے سے کچھ کہنا چاہتا ہے ایک دفعہ آپ کی بارگاہ میں بلند آواز سے درشف کا نظارہ پیش کیجیے، محبت کے ساتھ باواز بلند۔ ذرا محبت سے صلی اللہ علیہ گیا یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ نانا حضور کے غلام کافی ہیں، ذرا محبت سے صلی اللہ علیہ گیا یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ حضرت میں اللہ کی ہم سے دو اشعار اس کے پیش کرتا ہوں، جو اللہ کی ہم سننا چاہتا ہے ذرا بولے سبحان اللہ۔ ماشاءاللہ سب مل کے پڑھیں گے۔ تیرے صدقے محمد بناون والے، تیرے صدقے محمد بناون والے، اودے پیار وچ دنیا سجاون والے، اودے پیار وچ دنیا سجاون والے۔ تسی وی بولو تیرے صدقے محمد بناون والے، اودے پیار وچ دنیا سجاون والے، اودے پیار وچ دنیا سجاون والے۔ اور شیر ہے اور تیرے ڈھولے جا اور کوئی ڈولا نہیں، جدے کولو کتا مال کا ڈولا نہیں، جدے کولو کتا مال کا ڈولا نہیں، او دی ہستی تو پردے ہٹاؤن والے، اودے پیار وچ دنیا سجاؤن والے۔ تسی بولو تیرے صدقے محمد بناؤن والے، اودے پیار وچ دنیا سجاؤن والے، اودے پیار وچ دنیا سجاؤن والے۔
جڑا حسین دا منگتا ہے حسین دا کمی ہے انشاءاللہ او دے دل وچ محبت ہے حسین دی تے ضرور بولے گا ذرا بولو سبحان اللہ سبحان اللہ رفیق بھائی میرے مولا دی شان اور سونے دیاں دے ملک ونا آہا ابا بلا کول ہاتھ مروانا اے ابا بلا کول ہاتھ مروانا اے اوے پیاسا دربار حسین ازمان والے آ اودے پیار وچ دنیا سجان والے آ ذرا مل کے تیرے صدقے محمد بناون والے آئے پیار وچ دنیا سجاون والے آئے پیار وچ دنیا سجاون والے آئے آپ ہی کہہ دیو سبحان اللہ سبحان اللہ یہ ضروری نہیں ہوتا کہ پڑھن والا تمہیں کہے ذرا ایک دفعہ اپنی مرضی نال بولو سبحان اللہ اللہ کی ہم سے اپنی حاضری کا آغاز انشاءاللہ دو دو اشعار پیش کر کے جا چاہوں گا سب سے پہلے ایک کلام ہے اردو کا اہل سخن اور سننے والے لوگ بیٹھے ہیں کامران بھائی قبلہ حصہ آپ کے ذوق کے نظر رفیق بھائی سبحان اللہ خصوصاً کامران بھائی بات خورشید کی بات خورشید کی دنیا نے بلائی ہوگی کیا بات ہے کیا بات ہے واہ اگلے مصرے پہ انشاءاللہ آپ ضرور بولیں گے بات خورشید کی دنیا نے بلائی ہوگی اگلا مصرا بات خورشید کی دنیا نے بلائی ہوگی زلف جب آپ نے چہرے ہٹائی ہوگی زلف جب آپ نے چہرے سے ہٹائی ہوگی بات خورشید کی دنیا نے بلائی بلائی ہوگی زلف جب آپ نے چہرے سے ہٹائی ہوگی بات خورشید کی واہ سبحان اللہ اہل سخن پڑھے لکھے باپ میری برادری ساری قبلہ صاحب خصوصاً اپنی اوقات اور اپنی شان بھی بیان کرتا ہوں خصوصاً کون پوچھے گا مجھے آگے بروزے میں کون پوچھے گا مجھے آگے بروزے میں ارے لب سرکار کی مدحا جو سجائی ہوگی لب سرکار کی مدحا جو
تجھے آگے پروزے میں شے لب سرکار کی مدحا جو سجائی ہوگی بات خرشید کی سبحان اللہ کامران بھائی جو سننے والے ہیں وہ انشاءاللہ ضرور بولیں گے منتظر رحمت حق ہوگی فقط اسے منتظر رحمت حق ہوگی فقط اسے کے لیے ارے جس کے دام میں محمد کی گدائی ہوگی جس کے دام میں محمد کی گدائی ہوگی بات خورشید مکتا گھر میں اس کے نام کبھی ہوگا اندھیرا حاکم خصوصاً رفیق بھائی گھر میں اس کے نام کبھی ہوگا اندھیرا حاکم گھر میں اس کے نام کبھی ہوگا اندھیرا حاکم ان کی یادوں کی شمع جس نے جلائی ہوگی بات خورشید کے کیا بات ہے میرے دو اشعار ہیں کیونکہ آپ کے شوق کو بھی میں محسوس کر رہا ہوں جو آپ سننا چاہتے ہیں یہ میں نے دوستوں کو سنایا آپ کی ذوق کی طرف آتے ہوئے دو اشعار پنجابی کے پیش کرتا ہوں ذرا بولیے سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ بولنا کہڑا ہے کوثر دا پانی او سونے وار دئیے جند ایویں بیت جانی تو پھر میں کیوں نہ کہاں او جند کر دیواں تیتھوں میں قربان سونیا جڑا کیتی بیٹھا ذرا مل کے او جند کرے دیوتے تھوں میں قربان سونیا کیوں سارے نبیاں تو اچی سارے نبیاں تو اچی تیری شان سونیا ذرا مل کے او جند کرے دیوتے تھوں میں قربان سونیا او جند کرے دیوتے تھوں کامران بھائی سو مینو تیری آجا میں کلا جدو دما آقا تیری یاد وچ بک بک رونا آقا تیری یاد وچ میں بک بک رونا کیوں اوے نہنجو وات مینوں بڑا مان سونیا اوے نہنجو وات مینوں بڑا مان سونیا سارے نبی تو اچھی سارے کرے
ਦੇਵਾਂ ਤੈਥੋਂ آخری دو اشعار اور حاضری مکمل مولا کائنات مولا حسین کی بارگاہ میں جو حسینی ہے حسین کا منگتا ہے ذرا سستی اتار کے بولو سبحان اللہ ماشاءاللہ بڑا عظیم کلام دو اشعار اجازت رفیق بھائی توجہ مہربانی ایک دفعہ بولو سبحان اللہ خصوصاً اہل اسٹیج جنت حسین دی زمانہ حسین دائے جنت حسین دی توجہ جنت حسین دی زمانہ حسین دائے سب انبیاء تو آلہ نانا حسین دائے سب انبیاء تو آلہ بولو نانا حسین دائے جنت حسین دی خصوصاً رفیق بھائی سر کو سمجھنے والے لوگ بیٹھے ہیں ان کی توجہ کی بلائش صاحب میرے حسین کا بچپن ہے اور کبھی گود اور کدی پوشت مصطفیٰ دے ٹھکانہ حسین دائے جنت حسین دی اور وعدے کے مطابق آخری شعر ذرا بولیے سبحان اللہ نو کے سینات چڑھ کے حکردا ریا تلاوت نو کے چڑھ کے کردا ریا تلاوت قرآن دے سپارے ترانہ حسین دائے جنت حسین دی زمانہ ذرا بولو حسین دائے زمانہ حسین دائے جیو جیو